बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 दिसंबर है और दिन है एतवार का। तहरीक इंसाफ पहला राउंड जीत गई है। आसाब की जंग का पहला राउंड तहरीक इंसाफ जीत गई है, लेकिन अब दूसरा मरला शुरू होने जा रहा है अब से तकरीबन 12 घंटे बाद, और ये सबसे ख़तरनाक जो है वो राउंड होगा और ये फैसला कुन लड़ाई भी होगी। देखें, आज कागजात नामजदगी जमा करवाने की आखिरी तारीख थी, और आज जो कागजात नामजदगी जमा करवाने की आखिरी तारीख थी तो तहरीक इंसाफ के तकरीबन कोई 80-90% लोगों के कागजात नामजदगी जमा हो गए हैं। और इसमें हुआ ये है कि तहरीक इंसाफ क्योंकि मामलात अदालतों में लेकर गई थी, इलेक्शन कमीशन में लेकर गई थी, सुप्रीम कोर्ट लेकर गई थी, और सुप्रीम कोर्ट का बड़ा कैटेगोरिकल ऑर्डर था, सख्त ऑर्डर था इलेक्शन कमीशन को, और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का मूड देखते हुए हाई कोर्ट्स ने भी ऐसे अहकाम जारी किए कि कागजात नामजदगी जमा करने पड़े रिटर्निंग ऑफिसर्स को। फिर तहरीक इंसाफ की देखें ना, जो रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं, पुलिस हैं, 100 जूते 100 प्याज दोनों चीज़ें उनको खानी पड़ी हैं। 100 जूते भी खा लिए, 100 प्याज भी खा लिए। कागजात नामजदगी जमा नहीं किए जा रहे थे, अब कागजात नामजदगी जमा कर लिए गए हैं। और दूसरा साथ ये भी है कि तहरीक इंसाफ का ये बयानिया भी इस्टेब्लिश हो गया है, क्योंकि देखें इस वक्त पब्लिक एक परसेप्शन मैटर करती है, एक नैरेटिव मैटर करता है, और फैक्ट्स भी मैटर करते हैं। लेकिन इस वक्त तीनों चीज़ें, पब्लिक परसेप्शन भी, नैरेटिव भी, फैक्ट्स, तीनों तहरीक इंसाफ के हक में है कि तहरीक इंसाफ ने ये बात इस्टेब्लिश कर दी है कि उनके साथ जुल्म हुआ है, उनके साथ जबर हुआ है, उनके लोगों को कागजात नामजदगी जमा नहीं करवाने दिए जा रहे थे, कागजात नामजदगी छीने जा रहे थे, लोगों को उठाया जा रहा था नून लीग को मुसल्लत करने के लिए नवाज शरीफ की ख्वाहिश पर। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा के लगाए हुए जो रिटर्निंग ऑफिसर्स हैं वो उनकी नाक तले हो रहा था। जुबैर नियाजी के कागजात नामजदगी फाइल रिटर्निंग ऑफिसर की टेबल से उठा के एसएचओ जो है वो ले गया है। और उससे पहले आप पुलिस के कई वाक़यात आपने देखे कि पुलिस किस तरह से बेबस और चीज़ें सारी पुलिस तो नहीं, रिटर्निंग ऑफिसर बेबस, और एक रिटर्निंग ऑफिसर को तो बाहर आके और वो जो कागजात नामजदगी जमा कराने वाले गए उनको उसको रिसीव करना पड़ा। देखें, इसमें मैं एक ट्वीट का जिक्र करना चाहूँगा जो हमाद अजहर साहब का ट्वीट है कि हमाद अजहर साहब ने क्या जो है वो ट्वीट किया हुआ है, क्योंकि उनका ट्वीट बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। हमाद अजहर साहब ने जो है वो एक वीडियो जो है वो जारी की है, ट्वीट किया, जिसमें उन्होंने बताया कि अदालत के हुक्म के बावजूद मेरे वकला को आज पुलिस की जानिब से आरओ के दफ्तर दाखिल नहीं होने दिया जा रहा था। लाहौर के डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर को हमारी शिकायत पर खुद मौके पर आना पड़ा मेरे कागजात नामजदगी को कानून के मुताबिक मौसूल कराने के लिए। ये सूरत हाल है, लेकिन पीटीआई की बहरहाल ये कामयाबी है कि जनाब जो है वो एक उन्होंने इस्टेब्लिश भी कर दिया, जो उनके साथ दोनों भी हो रही थी। कागजात नामजदगी भी तकरीबन 80-90% लोगों के जमा हो गए हैं, और जिनके कागजात नामजदगी जमा नहीं हो सके वो क्योंकि रिकॉर्ड पे आ गया मामला इलेक्शन कमीशन के पास भी, हाई कोर्ट के पास भी। अब वो मामला अगर हाई कोर्ट के हुक्म पे नहीं भी होगा, मामला सुप्रीम कोर्ट में आएगा, तो सुप्रीम कोर्ट में कभी इम्कान है कि उनको रिलीफ मिल जाएगा और सुप्रीम कोर्ट कागजात नामजदगी उनके जमा कराएगी। देखें, इसके अलावा जो ये एक है कि जो पीटीआई के हक में जो एक के बाद एक गवाही आ रही है, अब आप देखेंगे क्या हुआ है। अब जनाब 3 और लेटर सामने आ गए हैं, और ये 3 लेटर जो हैं, पहला लेटर जो है वो है जनाब किसके लिए, सीसीपी लाहौर के नाम है, और ये कंप्लेंट है, ये है अब्दुल वदूद खान डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर लाहौर, उनकी जानिब से है। और उन्होंने जनाब लिखा है कि किस तरह से जो है वो कंप्लेंट्स आ रही हैं कि कानून नाफिज करने वाले इदारे, एजेंसीज जो है वो इलेक्शन एक्टिविटीज़ को ख़ास तौर पर रिटर्निंग ऑफिसर्स के ऑफिस में किस तरह से मुदाखलत कर रहे हैं। और इसमें उन्होंने कहा है कि ये हमारी जिम्मेदारी है कि जो है वो लोगों से कागजात नामजदगी लें, और उनको यह हक है कागजात नामजदगी जमा कराने का। तो उन्होंने सीसीपी लाहौर को भी इस मुदाखलत पर जो है वो लिख दिया है, और उन्होंने कहा है कि फुल प्रूफ सिक्योरिटी दें रिटर्निंग ऑफिसर्स के ऑफिस को। और उन्होंने कहा कि ये मोस्ट अर्जेंट जो है वो मामला है, और ये उन्होंने प्रोविंशियल इलेक्शन कमिश्नर जो पंजाब हैं उनको भी भेजा है, जो रीजनल इलेक्शन कमिश्नर को भी ये लेटर भेजा है, डीआईजी ऑपरेशंस को भी ये लेटर भेजा है, डिप्टी कमिश्नर और डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर को भी ये लेटर भेजा है, और एडिशनल डिप्टी जो है वो एडिशनल डिप्टी कमिश्नर को भी भेजा है। ये उन्होंने जो है वो एसपी पुलिस सिक्योरिटी को भी भेजा है। उसके बाद ये दूसरा जो लेटर लिखा गया है वो डीआईजी ऑपरेशंस को लिखा गया है, और ये माजिद शरीफ डोगर रीजनल इलेक्शन कमिश्नर लाहौर की जानिब से लिखा गया है। उन्होंने भी ये सारा मामला जो है वो उठाया है। तीसरा जो है वो अनम परवेज जो हैं डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर 2 लाहौर,
ان کی جانب سے لکھا گیا ہے ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر اور ڈپٹی کمشنر ڈسٹرکٹ لاہور DC لاہور کو، اور انہوں نے بھی لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے ذکر کیا ہے کہ الیکشن میں لیول پلینگ فیلڈ، تو یہ انہوں نے جو لیٹر لکھا ہے یہ 22 دسمبر کا بھی انہوں نے ایک لیٹر کا جو ہے وہ حوالہ دیا ہوا ہے، اور یہ ساری جو ہے وہ صورتحال ہے کہ سب کو وہ کہہ رہی ہیں لیول پلینگ فیلڈ دی جائے۔ دیکھیں یہ چیز اب اسٹیبلش ہو گئی ہے کہ جناب کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے۔ اس سے پہلے سپریم کورٹ نے کہا، اطہر من اللہ صاحب نے کہا، جو پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں انہوں نے کہا، جو جسٹس علی باقر نجفی کا جو آرڈر ہے جس کو سسپینڈ کیا سپریم کورٹ میں، جس میں انہوں نے الیکشن کمیشن کے لگائے ہوئے ریٹرننگ آفیسرز کو، اسسٹنٹ ریٹرننگ آفیسرز کو جو ہے ان کا نوٹیفیکیشن معطل کیا تھا، اس میں بھی 5، 6 اور 7 نمبر پیراگراف میں انہوں نے تفصیل سے لکھا کہ PTI کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی، اس میں بھی انہوں نے لکھا۔ اور جو یہ ہیں جو باقی بھی اب الیکشن کمیشن کا کل ایک لیٹر آیا تھا، 3 آج لیٹر آ گئے ہیں، تو PTI کے جو ان کا دعویٰ ہے اس کے اوپر مہر پہ مہر لگ رہی ہے۔ خود الیکشن کمیشن کے اندر سے بغاوت سامنے آ رہی ہے، الیکشن کمیشن کے لوگ بغاوت کر رہے ہیں، چیف الیکشن کمشنر سے لکھ رہے ہیں، بتا رہے ہیں، جو جن کو بدترین PTI کا مخالف سمجھ کر اور نون لیگ کے بدترین بلکہ شدید ترین، بدترین تو نہیں کہہ سکتے، شدید ترین حامی سمجھ کے ریٹرننگ آفیسر لگایا گیا تھا، وہ بھی اب یہ بات لکھ رہے ہیں کہ جناب یہ سارا ظلم، زیادتی اور جبر ہو رہا ہے۔ تو یہ تو ہو گیا آج کے دن تک جو پہلا راؤنڈ تھا کاغذات نامزدگی جمع ہونے تک، پہلا راؤنڈ تحریک انصاف احزاب کی جنگ کا جیت چکی ہے۔ اب کل سے کیا ہوگا؟ اب ہوگی سکروٹنی شروع۔ سکروٹنی کا جو عمل ہے اس میں اب نون لیگ یہ چاہے گی کہ PTI کے لوگوں کے کاغذات نامزدگی ریجیکٹ ہوں تاکہ سنجیاں ہو جان گلیاں دے وچ میاں نواز شریف پھرے۔ اب یہ سب سے خطرناک مرحلہ ہوگا، اس میں کاغذات نامزدگی مسترد ہوں گے، بہت بڑی تعداد میں ہوں گے، لیکن پھر وہی بات، یہ معاملات عدالتوں میں جائیں گے، ہائی کورٹس میں جائیں گے، اس کے بعد سپریم کورٹ آئیں گے۔ یہ اب مرحلہ PTI اس میں کس حد تک جیتتی ہے، ہارتی ہے، ہائی کورٹس کیا کرتی ہیں، سپریم کورٹ کیا کرتی ہے، یہ ایک مرحلہ ہوگا۔ ایک اور بات آپ کو بتا دوں، ویڈیوز آنے والی ہیں۔ کون سی ویڈیوز؟ یہ وہ والی ویڈیوز نہیں جو نون لیگ جاری کرتی ہے، ننگی اور گندی ویڈیوز، یہ آنے والی ہیں جو تائید کنندہ ہیں اور جو تجویز کنندہ ہیں، کیونکہ اگر تائید کنندہ تجویز کنندہ نہ ہو، غائب ہو جائیں تو کاغذات نامزدگی مسترد ہو جاتے ہیں۔ ان کو اب اٹھایا جا رہا ہے، ان کو ورگلایا جا رہا ہے، ان کو ڈرایا جا رہا ہے، ان کو دھمکایا جا رہا ہے۔ PTI نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ جتنے تجویز کنندہ اور تائید کنندہ ہیں ان کو ایک تو کہا ہے کہ وہ محفوظ ٹھکانوں پہ چلے جائیں، دوسرا یہ کیا گیا ہے کہ ان کو کہا گیا ہے کہ وہ اپنی ویڈیوز ریکارڈ کریں، بتائیں کہ میں تجویز کنندہ ہوں، میں تائید کنندہ ہوں، اپنا نام بتائیں، شناختی کارڈ بتائیں میں اس حلقے سے ہوں، اس کا تجویز کنندہ ہوں، اس کا تائید کنندہ ہوں۔ وہ ویڈیو ساری بنا کے تحریک انصاف کو دے دی جائیں گی، جس کو اٹھایا جائے گا، غائب کیا جائے گا، اس کی ویڈیو سپریم کورٹ میں، ہائی کورٹ میں پروڈیوس کر دی جائے گی اور عدالتوں کو بتایا جائے گا کہ جناب یہ وہ تائید کنندہ تھا، تجویز کنندہ تھا، یہ اس کی ویڈیو ہے، لیکن اب اس کو جو ہے وہ اٹھا لیا گیا ہے۔ یا اگر وہ منکر جاتا ہے تو وہ پہلے آن اوتھ کیونکہ ویڈیو میں کہہ رہا ہوگا کہ میں تجویز کنندہ ہوں، میں تائید کنندہ ہوں، یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہوں گی اور یہ ویڈیوز بنا کے رکھ لی جائیں گی، اور پھر ان ویڈیوز کو جو ہے وہ اس وقت جاری کر دیا جائے گا جب یہ والا معاملہ ہوگا کہ جناب یہ کہ کاغذات نامزدگی جو جمع کرانے والوں کے تائید اور تجویز کنندہ اگر مکر جاتے ہیں تو ان کی یہ ویڈیوز جو ہے وہ سامنے آ جائیں گی۔ باقی PTI کے لوگوں کی الیکشن مہم ہو رہی ہے، اب جس کا معاملہ عدالت میں جا رہا ہے، عدالت آرڈر کر رہی ہے، کاغذات نامزدگی جمع ہو رہے ہیں، خبر چل رہی ہے سوشل میڈیا پہ، جن کو اپنے حلقے کے باہر کو نہیں جانتا تھا وہ ان کو پوری دنیا میں ان کا نام جا رہا ہے، پوری دنیا ان کو دیکھ رہی ہے، پوری دنیا سن رہی ہے۔ اوورسیز پاکستانی لاکھوں کروڑوں تو نہیں ہو سکتے، لاکھوں ہی ہیں، یعنی تقریباً راؤنڈ اباؤٹ اب 1 کروڑ اوورسیز پاکستانی ہیں، ان 1 کروڑ اوورسیز پاکستانیوں تک ان کی آواز جا رہی ہے، ان کا نام جا رہا ہے، باقی حلقوں میں پورے پاکستان میں جا رہا ہے کہ فلانے کو اٹھا لیا، فلانے کو اٹھا لیا، فلانے کے کاغذات نامزدگی جمع نہیں ہونے دے رہے، اور یہ ساری چیزیں ہیں۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ابھی مجھے اس کا لیٹسٹ نہیں پتا، شاید اس میں کوئی ڈیولپمنٹ ہو گئی ہو، لیکن جو زبیر نیازی صاحب والا معاملہ ہے اس کا میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ زبیر نیازی صاحب کے معاملے میں جو ہے وہ ان کے بھی جو کاغذات نامزدگی جمع کرانے گئے تھے ان کو اٹھایا گیا۔ یہ آئی تھی ویڈیو اور یہ ساری تفصیل کہ زبیر خان نیازی کے وکیل یوسف وائیں، رانا مدثر اور سلمان علی PP 173 کے RO آفس میں RO کو ان کے کاغذات نامزدگی جمع کروا چکے تھے، اور SHO واجد نام کا پولیس افسر RO کی میز سے کاغذات اٹھا کر بھاگ گیا۔ ہائی کورٹ، سپریم کورٹ اور DRO کی ہدایات کے باوجود یہ بدماشی جاری ہے، عدالتیں اتنی بے توقیر ہو کر بھی چپ کیوں ہیں؟ اور یہ ایک ویڈیو بھی سامنے آئی ہے۔ تو دیکھیں زبیر نیازی جو ہیں وہ بھی جس حلقے سے زبیر نیازی کاغذات نامزدگی جمع کروائیں گے اس حلقے میں نون لیگ جو مرضی کر لے، زبیر نیازی کو نہیں ہرایا جا سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے
کہ زبیر نیازی عمران خان کے ساتھ سب سے زیادہ جو ڈٹ کے دبنگ طریقے سے کھڑے رہے لوگ ان میں سے ایک ہیں. ٹاپ 10 کی اگر آپ بات کریں تو ان ٹاپ 10 میں سے ایک ہیں زبیر نیازی. جس طرح سے لاہور میں انہوں نے عمران خان کے لیے کیا, پی ٹی آئی کے لیے کیا, تو یہ کنفرم جیتے ہوئے ہیں زبیر نیازی. 1 منٹ کی بھی ان کو کمپین کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور یہ جیت جائیں گے. اور اب دیکھتے ہیں بہرحال چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں. اب اس کا میں لیٹسٹ چیک کروں گا کہ زبیر نیازی والے معاملے کا کیا ہوا ہے. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر. اللہ حافظ.